محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ دیر پو اللہ گران دے گل میں پو گلنو کی اعلیٰ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ دیر پو اللہ گران دے گل میں پو گلنو کی اعلیٰ محمد رسول اللہ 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 مشہد میرا کی تلیلہ مکات مصطفیٰ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ مشہد میرا کی تلیلہ مکات مصطفیٰ محمد رسول اللہ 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 دیر پو اللہ گران دے گل میں پو گلنو کی اعلیٰ محمد رسول اللہ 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 ستا صفت اللہ پکا کڑے پویا سینہ پتوہا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ ستا صفت اللہ پکا کڑے پویا سینہ پتوہا محمد رسول اللہ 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 دیر پو اللہ گران دے گل میں پو گلنو کی اعلیٰ محمد رسول اللہ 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 کی لرم ارمانو بینم دستا قول روزہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ لرم ارمانو بینم دستا قول روزہ محمد رسول اللہ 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 دیر پو اللہ گران دے گل میں پو گلنو کی اعلیٰ محمد رسول اللہ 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 زلفی دی خریدی تو لری خستا مخوت دوحا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ زلفی دی خریدی تو لری خستا مخوت دوحا محمد رسول اللہ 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 دیر پو اللہ گران دے گل میں پو گلنو کی اعلیٰ محمد رسول اللہ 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 داوڑا مخلوق استا پا مقیدا کو پکندا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ داوڑا مخلوق استا پا مقیدا کو پکندا محمد رسول اللہ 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 دیر پو اللہ گران دے گل میں پو گلنو کی اعلیٰ محمد رسول اللہ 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 کم دی تل صفات بایم روحانی زبر اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ کم دی تل صفات بایم روحانی زبر اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول
محمد رسول الله دیر پو اللہ گراندے گل میں پو گلنو کے اعلیٰ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ ماسٹر شمس الرحمن روحانی ریکارڈنگ سینٹر انورانی ڈیجیٹل اسلامی اسٹوڈیو کابل پولی چرخی بازار